حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مجھ پر ایک بار درود شریف پڑھتا ہے تو میرا رب اس پر 10 رحمت نازل فرماتا ہے اللہ سبحان اللہ۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ سبائے درود شریف ہوں گے سنگے پڑھویں گا پڑھویں گے نا پڑھیں اللہ سبحان ان شاء اللہ تعالیٰ پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ قرآن درود شریف صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فرماتے ہیں سر سر کہوں کہ مالک کو مولا کہو تجھے سر سر کہوں کہ مالک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ آتے رسول آتے نبی سلام فرمائے نگر تو شکل خدا خدا کہنا سنینا مورا ٹکتے جمینا مورا ٹکتے جمینا ڈکر تو ٹکل خدا کہنا سنینا مورا ٹکتے جمینا مورا ٹکتے جمینا۔ ایک لکشن مسافی تر بہار چلے گئے ایک لکشن مسافی تر بہار چلے گئے خدا نور پہاڑ چلے خدا نور پہاڑ چلے کہ تم سا چلے نا بڑا ٹکتے جمینا جمینا ڈکر تو ڈکل خدا کہنا سنینا مرا ڈکتے جمینا مرا ڈکتے جمینا۔ درشی قرآن کا اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا شفیع علی نبی اللہ و مولانا محمد و علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم